شان معاویتوں کنی کترا کے ہے حجر دشا پھٹیا شان معاویتوں کنی کترا کے ہے حجر دشا پھٹیا اولی کا شان صحابہ نلا کے ہے حجر دشا پھٹیا اولی کا شان صحابہ نلا کے ہے حجر دشا پھٹیا حجر دشا دا سکا بھرا ہے مدنی دے یارانو گالا کڈدا ہے حجر دشا دا سکا بھرا ہے مدنی دے یارانو گالا کڈدا ہے یعنی کہ صحابانو گالا کڈدا ہے او اج جاواں گے اج جاواں گے ثبوت وکھا کے ہے حجر دشا پھٹیا او اج جاواں گے ثبوت وکھا کے ہے حجر دشا پھٹیا شان معاویتوں کنی کترا کے ہے حجر دشا پھٹیا ایویں یزید دا پلید دا بہانہ بنا کے ہے حجر دشا پھٹیا منکر نہیں ہویا ایویں معاویہ دے شان دا لگدا ہے پیسہ انوں پچ گئے ایران دا منکر نہیں ہویا ایویں معاویہ دے شان دا لگدا ہے پیسہ انوں پچ گئے ایران دا لگدا ہے پیسہ انوں پچ گئے ایران دا او چند ٹکیاں لئی دین وٹا کے ہے حجر دشا پھٹیا ہو چند ٹکیاں لئی دین وٹا کے ہے حجر دشا پھٹیا شان معاویتوں کنی کترا کے ہے حجر دشا پھٹیا کلما طلاق دی قسم اٹھا کے جے تو سید ہے سید تو آ کے کلما طلاق دی قسم اٹھا کے جے تو سید ہے سید تو آ کے ہو لے بن تو بھرانو بچا کے ہے حجر دشا پھٹیا ہو لے بن تو بھرانو بچا کے ہے حجر دشا پھٹیا ایویں یزید دا پلید دا بہانہ بنا کے ہے حجر دشا پھٹیا صحابہ دی توہین دفاع حسن حسین دا فلسفہ نہیں سما جاندا حجر دی ڈین دا صحابہ دی توہین دفاع حسن حسین دا فلسفہ نہیں سما جاندا حجر دی ڈین دا فلسفہ نہیں سما جاندا حجر دی ڈین دا او رنگ رافضیاں دا دل تے چڑھا کے ہے حجر دشا پھٹیا ہو رنگ رافضیاں دا دل تے چڑھا کے ہے حجر دشا پھٹیا شان معاویتوں کنی کترا کے ہے حجر دشا پھٹیا ایویں یزید دا پلید دا بہانہ بنا کے ہے حجر دشا پھٹیا چشتی فقیری اتے لا کے الزام تو آپ نو ہی آپ کیتا اج بدنام تو چشتی فقیری اتے لا کے الزام تو آپ نو ہی آپ کیتا اج بدنام تو آپ نو ہی آپ کیتا اج بدنام تو ہو کالے کاواں اگوں چوگ چرا کے ہے حجر دشا پھٹیا ہو کالے کاواں اگوں چوگ چرا کے ہے حجر دشا پھٹیا شان معاویتوں کنی کترا کے ہے حجر دشا پھٹیا
हुजरे दे शादा ओ नात खून बनेया रन पिछे पी के जहर अब्बा जी दा मरिया हुजरे दे शादा ओ नात खून बनेया रन पिछे पी के जहर अब्बा जी दा मरिया रन पिछे पी के जहर अब्बा जी दा मरिया ओ पिछों भंड कोलों हाँ पुछो भंड कोलों हाँ पुछो भंड कोलों सामने बिठा के ए हुजरे दा शाह फिटिया शाने मुआविया तो कन्नी कतरा के ए हुजरे दा शाह फिटिया एवें यजीद दा पलीद दा बहाना बना के ए हुजरे दा शाह फिटिया हुजरे दा शाह सुने कब्जा गरुप है 60 लाख तो थल्ले होने करदा न चुप है हुजरे दा शाह सुने कब्जा गरुप है 60 लाख तो थल्ले होने करदा न चुप है 60 लाख तो थल्ले होने करदा न चुप है ओ जग्गा भुट्टे आंदी हाँ जग्गा भुट्टे आंदी कब्जा जमा के है हुजरे दा शाह फिटिया शाने मुआविया तो कन्नी कतरा के हे हुजरे दा शाह फिटिया एवें यजीद दा पलीद दा बहाना बना के हे हुजरे दा शाह फिटिया ढिडल मुरातिब दे जेड़े भी दीवाने ने दोबर तू नहीं मुंह कोलो कर दे पखाने ने ढिडल मुरातिब दे जेड़े भी दीवाने ने दोबर तू नहीं मुंह कोलो कर दे पखाने ने दोबर तू नहीं मुंह कोलो कर दे पखाने ने हो जिथे मौका मिले हाँ जिथे मौका मिले वेखी अजमा के हे हुजरे दा शाह फिटिया हो जिथे मौका मिले वेखी अजमा के हे हुजरे दा शाह फिटिया शाने मुआविया तो कन्नी कतरा के हे हुजरे दा शाह फिटिया साड़ियां नज़मा दी नकल उतार के कुछ बेशर्मा शर्म नु मार के साड़ियां नज़मा दी नकल उतार के कुछ बेशर्मा शर्म नु मार के कुछ बेशर्मा शर्म नु मार के ओ साडा काफिया हाँ साडा काफिया रदीफ चुरा के हे हुजरे दा शाह फिटिया हो साडा काफिया रदीफ चुरा के हे हुजरे दा शाह फिटिया शाने मुआविया तो कन्नी कतरा के हे हुजरे दा शाह फिटिया सियाना बन सुनिया सैयदन दो किस्मी सियाना बन सुनिया सैयदन दो किस्मी एक अबू लहबी एक है मुहम्मदी एक अबू लहबी एक है मुहम्मदी ओ खोटे खर्रे दा हाँ खोटे खर्रे दा फर्क मुका के हे हुजरे दा शाह फिटिया हो खोटे खर्रे दा फर्क मुका के हे हुजरे दा शाह फिटिया शाने मुआविया तो कन्नी कतरा के हे हुजरे दा शाह फिटिया एवें यजीद दा पलीद दा बहाना बना के हे हुजरे दा शाह फिटिया जेड़ा जेड़ा शाने मुआविया तू सड़ी दे रब्बना लकल हम्द नमाज क्यों पढ़े दे जेड़ा जेड़ा शाने मुआविया तू सड़ी दे रब्बना लकल हम्द नमाज क्यों पढ़े दे रब्बना लकल हम्द नमाज क्यों पढ़े दे ओ रुख कातिबे हाँ रुख कातिबे कुरान तू हटा के हे हुजरे दा शाह फिटिया ओ रुख कातिबे कुरान तू हटा के हे हुजरे दा शाह फिटिया शाने मुआविया तू कन्नी कतरा के हे हुजरे दा शाह फिटिया ओली का शाने सहाबा नु ला के हे हुजरे दा शाह फिटिया
یادش دی نظم دا ایہو نچوڑ گے یادش دی نظم دا ایہو نچوڑ گے حق دے دشمن دی مانک تھوڑ گے حق دے دشمن دی مانک تھوڑ گے یادش دی نظم دا ایہو نچوڑ گے یادش دی نظم دا ایہو نچوڑ گے حق دے دشمن دی مانک تھوڑ گے حق دے دشمن دی مانک تھوڑ گے او سعودی ہکا گل ہاں سعودی ہکا گل وینا مکا کے حجرے دا شاہ پھٹیا سعودی ہکا گل ہاں سعودی ہکا گل وینا سنا کے حجرے دا شاہ پھٹیا شان معاویہ تو کنی کترا کے حجرے دا شاہ پھٹیا اولی کا شان صحابہ نو لا کے حجرے دا شاہ پھٹیا ایویں یزید دا پلید دا بہانہ بنا کے حجرے دا شاہ پھٹیا شان معاویہ تو کنی کترا کے حجرے دا شاہ